ثم أنتم في الناس كشعرة البسط كشعرة السوداء في جنب الصور الأبيض أو كشعرة البيضاء في جنب الصور الأسود وإني لأرجو أن تكون ربوع أهل الجنة فكبرنا ثم قال سلس أهل الجنة فكبرنا ثم قال شطر أهل الجنة فكبرنا وقال أبو أسامة عن الأعمش ترى الناس سطارى وما هم سطارى قال من كل 1999 وقال جرير وعيسى بن يونس وأبو معاوية سكرى وما هم بسكرى وبه قال باب وفي قال باب قوله من الناس من يعبد الله على حرف شك فإن أصابه خير رضا النبي وإن أصابته فتنة الدنيا انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة إلى قول ذلك وهو بلاء بعيد. إمام البخاري آية تفسير بيان کی اور إصابة خير کا مطلب بتایا کہ اس سے عمر دنیا میں اضافہ ہے اور فتنة سے مراد دنیا کا اضافہ حاصل نہ ہونا ہے. أترفناهم وسعناهم وبه قال حدثني إبراهيم بن الحارث قال حدثنا جحر بن أبي بكير قال حدثنا إسرائيل عن حسين عن سعيد عن ابن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ومن الناس من يعبد الله على حرف كان الرجل يقدم المدينة فإن ولدت امرأته غلاما ونتجت خيله قال هذا دين صالح وإن لم تلد امرأته ولم تنتج خيله قال هذا دين سوء. بعض کہتے تھے اگر اسلام میں داخل ہونے کے بعد گھوڑی کو بچہ ہو گیا اور آپ کو بچہ ہو گیا تو کہتے تھے بڑا اچھا دین ہے اور نہیں کہتے تھے کچھ بھی نہیں. آج کل پیری مریدی کا معیار بھی یہی ہے. اگر پیر صاحب سے مرید ہونے کے بعد مقدمے میں کامیابی ہو گئے, گھر کی پریشانی دور ہو گئی, بڑے اچھے پیر صاحب ہیں, ایک صاحب کہنے لگے کسی صاحب کے متعلق بڑے اچھے قدم جب سے مدرسے میں آئے یہ یہ باتیں پیدا ہو گئیں, نتیجہ کیا ہوا محتمل انہیں کے خلاف ہو گیا, وہی ان صاحب کو لے کے گئے تھے اور مجبور ہو کر کے وہ اپنے گھر چلے گئے. کیا فلاں صاحب کا قدم تمہارے لیے کام آیا؟ میں نے فوراً ٹوکا, میں نے کہا یہ بدعقیدگی کی باتیں ہیں, جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی تقدیر سے ہوتا ہے, اس طرح کی باتیں نہ کرو. حضور کے قدم سے مبارک کس کے قدم ہو سکتے؟ 13 سال کی نبوی زندگی مکے میں گزرتی ہے, چند لوگ مسلمان ہوتے ہیں اور سارا مکہ آپ کو پریشان کرتا ہے. اگر قدم شریفی کی بات ہوتی تو آپ کے قدم مبارک بس نبوت کے ساتھ جب مکے میں پڑے تو سب کو مسلمان ہو جانا چاہیے. چلیے, ہاں کبھی ایسا ہوتا ہے کسی کے آنے سے برکت ہوتی ہے, لیکن وہ سب اللہ کے چاہنے پر موقوف ہے, اللہ نہ چاہے تو کچھ نہیں. چلیے, وبه قال باب قوله هذان خصمان اختصموا في ربهم. وبه قال حدثنا حجاج بن منهل قال حدثنا هشام قال اخبرنا ابو هاشم عن ابي مجلد عن قيس بن عباد عن ابي ذر انه كان يختم فيها ان هذه الايه هذان خصمان اختصموا في ربهم نزلت في حمزه وصاحبيه وعبد وصاحبيه يوم برزوا في يوم بدر رواه سفيان عن ابي هاشم وقال عثمان عن جرير عن منصور عن ابي هاشم عن مجلد قوله. يا من عن ابي مجلد غلط عن ابي مجلد صواب لياقل کو بھی پیچھے کر دیا آپ لوگوں نے, کالا کمپنی سے آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے. ماں ان کو مکہ کمپا حدثنا ابو مجلد عن قيس بن عباد عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال انا اول من يسو بين يدي الرحمن للخصومه يوم القيامه قال قيس وفيه نزلت هذان خصمان اول من يسو میں سب سے پہلے گھٹنوں کے بل بیٹھوں گا. چلیے, هذان خصمان خصموا في ربهم قال هم الذين بارزوا يوم بدر نبي وحمزه وعبيده وشيبه بن ربيعه وعبده بن ربيعه والوليد بن عبده. وبه قال سورة المؤمنين وقال ابن عيينة سبع طرائق سبع سماوات. سات آسمانوں کو سات راستے اس لیے کہتے ہیں جو فرشتوں کے آنے جانے کے راستے ہیں. بعضوں نے کہا سب طرائق اس لیے کہتے ہیں کہ وہ طریقہ کی جمع ہے, اور طریقہ سے مراد وہ چیز ہے جو اوپر تلے کو. چلیے, لہا سابق سبقت لہم سعادتو سبقت لہم سعادہ, لہا کی ضمیر خیرات کی طرف اور سابقون کے معنی ہے سبقت لہم سعادتو فی الازل, ازل میں ان کے لیے سعادت مقدر ہو چکی تھی. چلیے,
قلوبهم وجلة خائفين. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: هيهات هيهات بعيد بعيد، فاسأل العادين الملائكة لنا في يعني عادين في مراد ملائكة، الملائكة تأخري لنا في كون لعادلون كالحون عابسون. عادين اس لئے کہتے ہیں کہ وہ عمال بن آدم کو لکھتے اور اس کی حفاظت کرتے ہیں. شریف کالحون عابسون من سلالة الولد مو بچکانا، عبس کہتے ہیں مو بچکانے کو تھی بجبی ہونا. شریف من سلالة الولد والنفذ السلالة والجنة والجنون واحد سلالت السلالة نہیں علو السلالة تو کہتے ہیں سلالة اطلاق ولد ونفذ دونوں پر ہوتا ہے کیونکہ سل کے معنی ہے کھینچنے کے، اللہ تعالیٰ اندر سے نطفہ کو بھی کھینچتے ہیں اور ولد کو بھی کھینچتے ہیں. شریف والغصا والزبد ومرتفع عن الماء وما لا ينتفع، غصا کہتے ہیں جھاگ کو. شریف وما لا ينتفع به، وبه قال سورة النور من خلاله من بين اصعاب من بين اضعاف السحابی. ابھی کیا ایک ایک حرف جو ہے مرمر کے پڑھتا ہے، بدبخت تیز نہیں پڑھ سکتا ہے تو. من بين اضعاف السحابی سنا برق ہی ضیاء مطعنین، بدبخت کہیں گے تم نے وقت بہت غارت کیا ہے. سلگس مزعنين يقال للمستقضي مزعن اشتاتا وشتا وشتات وشت واحد. وقال سعد بن عياض فرماتے ہیں مستقضی مطیع کو مزعن کہا جاتا ہے، اشتات شتا شتات شت ایک ہیں، یہ بعضوں کی رائے، بعض کیا وہ بیدہ کی رائے، بعض کہتے ہیں اشتات جمع شت اس کا مفرد ہے. چلیے وقال سعد بن عياض سمالی المشتات والقوة باللسان الحبشتی، قوت وہ طاقت جو غیر نافذہ ہو. چلیے وقال ابن عباس رضی اللہ عنہ سورت انزلناها بیناها وقال غیر سمیت سورت انزلناها بیناها، اسی طرح سے یہاں پر واقع ہوا. قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ثواب انزلناها و فرضناها بیناها ہے، اور علامہ زرکشی نے بھی ان کے اتباع میں یہی بات لکھی ہے. علامہ بدر الدین دمامینی کہتے ہیں کہ یہ تو روایت میں اسی طرح منقول ہے، مغلطایا نے ابن منذر کے حوالے سے اسی طرح سے نقل کیا ہے، پھر اس اعتراض کا کیا مطلب. لیکن اس طرح کا وہم ہو جانا، سختہ ہو جانا رائج ہے، اور ابن عباس ہی سے فرغناہا کی تفسیر بیناہا نقل کی گئی ہے رواہ الطبری، اس سے قاضی عیاض کی بات ثابت ہوتی ہے. وقال غیر سمی القرآن لجماعت سوری وسمیت سورة الیلامت، اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن قرا بمعنی جماع سے ماخوذ ہے، قرا بمعنی تلا سے ماخوذ نہیں ہے. سورت لأنها مقطوعة عن الأخرى، اور سورت کو سورت اس لیے کہتے ہیں کہ ایک سورت دوسرے سے کٹی ہوئی ہے، یعنی یہ ماخوذ ہے سور الانسان سے. آدمی جب کوئی چیز پی لیتا تو باقی حصے سے اس کا پیا ہوا اور باقی چیز پیے ہوئے سے کٹ جاتی ہے، اور بعض کہتی ہیں یہ ماخوذ ہے سور البلد سے، جیسے سور البلد شہر بنا شہر کو محیط ہوتا، ایسے ہی سورت اپنے اول و آخر میں سے محاط ہوتی ہے. اور بعضوں نے کہا ہے یہ ماخوذ ہے سورت البنا، یعنی درجات البنا سے، تعمیر کے مختلف درجات ہوتے ہیں جس کو ہمارے پورب میں ردہ کہتے ہیں، ایک ردہ دوسرے ردے کے اوپر ہوتا ہے، تعمیر کا ایک درجہ دوسرے درجے کے نیچے والے درجے کے اوپر ہوتا ہے. اسی طرح سے صورتوں کا حال ہے کہ وہ اللہ تک پہنچنے کے درجات ہیں، ایک سورت پڑھنے سے ایک درجہ ملے گا تو دوسرے سے دوسرا اور تیسرے سے تیسرا. چلیے فلما قرن بعضها الى بعض سمي قرانا، وقوله تعالى ان علينا جمعه وقرانا فالف بعضه الى بعض، فاذا قراناه فاتبع قرانا، فاذا جمعناه والفناه فاتبع قرانا، وما جمع فيه فاعمل بما امرك وانتهي عما نهاك الله. ويقال ليس لشعر قران ما تعرف، وسمي القران لانه يفرق بين الحق والباطل، ويقال لما اتى ما قرا اكثرا قد يعني القران قران تو اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں سورة
عورتوں کو جمع کیا گیا اور فرقان اس لیے کہتے ہیں کہ وہ حق و باطل کے درمیان فرق کرتا ہے، اس کے ذریعے حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا معلوم ہوتا ہے. قرآن معیار حق ہے. چلیے. ويقال للمرأة ما قرأت فلن قد لم تجمع في بطنها ولدا، وقال فرضناها وانزلناها فيها فرائض مختلفة، ومن قرأ فرضناها يقول فرضناها. یہاں دو قراءتیں بالتخفیف و بالتشدید فرماتے ہیں. قراءت تشدید کے معنی ہے انزلنا فیہا فرائض مختلفہ، ومن قرأ فرضناها یقول فرضنا علیکم وعلی بعضکم. وہ تو تخفیف سے پڑھتے ہیں تو اس کے معنی ہے فرضنا علیکم، ہم نے تمہارے اوپر فرض کیا ہے. وقال مجاهد او مثل الذين لم يظهروا لم يدروا لما بهم من الصغر. وبه قال بعض قوله والذين يرمون ازواجهم ولم يكن له شهداء الا انفسهم فشهادة احدهم اربع شهادات لله انه لمن الصادقين. امام بخاری رضی اللہ تعالی عنہ نے آیات لعان کو ترجمہ بنایا اور ہر ایک کے تحت ملعانہ کا قصہ ذکر فرما کر یہ اشارہ کر دیا کہ یہ ساری آیات ایک ساتھ اتری. لعان کی حقیقت لغویہ یہ مشتق ہے لعن سے. اس کو لعان اس لیے کہتے ہیں کہ زوج پانچویں مرتبہ اپنے اوپر لعنت کرتا ہے اگر قاضیین میں سے ہو، اور بعضوں نے کہا ہے اس کو لعان اس لیے کہتے ہیں کہ زوجین میں سے کوئی نہ کوئی جھوٹا ضرور ہوتا اور جھوٹے پر لعنت اترتی ہے. علی لعنت اللہ علی الکاذب. پھر لعان کی حقیقت جمہور علماء کے نزدیک ایمان موقدات بالشہادات ہے، اور حنفیہ کے نزدیک شہادات موقدات بالایمان. اختلاف کا ثمرہ یہ ظاہر ہوگا کہ جن کے نزدیک لعان کی حقیقت ایمان ہے ان کے نزدیک کتابیہ کے ساتھ بھی لعان ہوگا، اور جن کے نزدیک ایمان کی حقیقت شہادات ان کے نزدیک صرف زوجہ مسلمہ سے لعان ہوگا، زوجہ کتابیہ سے لعان نہیں ہو سکتا. لعان کی مشروعیت ابن جریر و ابن حبان کے قول پر سن 9 ہجری میں ہوئی ہے. حافظ ابن حجر عسقلانی کی رائے ہے کہ اس کی مشروعیت سن 10 میں، اور انہوں نے اس کی دلیل یہ پیش کی ہے کہ سب سے پہلا لعان ہلال ابن امیہ کا اور ہلال کی بیوی کا قصہ غزوہ تبوک سے واپسی کے بعد پیش آیا. حضور سب یہ صالحین میں تھے، تبوک میں شریک نہ ہو سکے، اللہ نے ان کی توبہ کا معاملہ مؤخر کر دیا اور 50 دن کے بعد توبہ اتری. تبوک رجب سن 9 میں ہے، اس کے بعد 50 دن کا مزید انتظار ہوا یعنی تقریباً 2 مہینے کا، اور ان ایام میں حضرت ہلال اپنی بیوی کی طرف مائل نہیں تھے. جب حضور کے پاس دعائیں کہ مجھے خدمت کی اجازت دی جائے تو آپ نے فرمایا خدمت کریں لیکن تمہارے قریب نہ آئے، تو انہوں نے کہا انہ لا حراک بھی، ان میں اس چیز کی طرف حرکت ہے ہی نہیں. تو اب ظاہر ہے کہ جو قصہ پیش آیا جس پر لعان مرتب ہوا وہ اس سب کے بعد پیش آیا ہوگا، لا محالہ اس کو سندس میں ماننا پڑے گا.
اور اسی کے ساتھ یہ بھی ملا لو. سہل بخاری شریف میں آئندہ آ رہا ہے شہدت المطلعینین وخمسہ عشرۃ سنۃ. سہل بن سعد کہتے ہیں شہدت المطلعینین وانا ابن خمسہ عشرۃ سنۃ, میں مطلعینین کے قصے میں موجود تھا جب لعان ہوا اور میں 15 سال کا. اور یہی سہل کہتے ہیں توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانا ابن خمسہ عشرۃ سنۃ, رواہ ابو الامام کی جزے ہی. تو اس سے صاف معلوم ہو گیا یہ سن 10 ہجری کا واقعہ ہے. یہ جو آخر کی بات ہے اس سے تو بظاہر یہی مترشح ہوتا کہ یہ سن 10 کا قصہ, لیکن اگر یہ کہا جائے کہ حضرت سہل کا مطلب یہ ہے کہ جس وقت لعان کا قصہ پیش آیا اور حضور کی وفات ہوئی تو میں 15 سال کا ہو چکا تھا, جس کو لوگ عادت پورا آدمی اور بالغ سمجھتے ہیں. اور پہلی جو بات ہے یعنی تبوک سے واپسی کے بعد سارا قصہ پیش آیا, اس سے تو قطعاً سن 10 کا ثبوت نہیں ہوتا. اس لیے کہ اگر یہ تسلیم کر لیا جائے کہ سارا قصہ تبوک سے واپسی پر توبہ کے نزول کے بعد پیش آیا ہے تب بھی سب کچھ ممکن ہے. اس لیے کہ رجب میں غزوہ تبوک ہے, اس کے بعد شعبان اور رمضان میں, لا محالہ رمضان میں توبہ نازل ہو گئی. آگے اس کے بعد 6 مہینے رہتے ہیں شوال ذیقعد ذوالحجہ محرم صفر اور ربیع الاول. ربیع الاول پر جا کر 6 مہینے مکمل ہو جاتے ہیں, اور اس 6 مہینے کے اندر سب کچھ ہو سکتا. اور اگر آپ سن متعارف لیتے ہیں, محرم کو لیتے ہیں, تب بھی شوال ذوالحجہ ذوالحجہ محرم تکمیل سے ممکن ہے. البتہ اگر آدمی کہے کہ انہوں نے حمل وغیرہ کو دیکھ کر کے فیصلہ کیا تو اشکال ہو سکتا ہے, اتنی جلدی حمل کا ضرور نہیں ہوتا, لیکن وہاں تو حمل کا مسئلہ ہی نہیں ہے. خاوند بیوی کو تہمت لگاتا ہے کہ اس نے اجنبی کو اس کے ساتھ دیکھا, تو 3 مہینے میں کیا یہ دیکھنا ممکن نہیں ہے؟ بالکل ممکن ہے. رمضان گزرنے تک توبہ وغیرہ کا قصہ پیش آ گیا, اس کے بعد 3 مہینے کے اندر کسی وقت یہ قصہ پیش آ گیا. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ غزوہ تبوک والا جو قصہ ہے اس کو لے کر کچھ سن 10 کو ثابت کرنا ذرا مشکل ہی ہے. ہاں البتہ سہل کی جو روایت پیش کی جاتی ہے اس کا ظاہر یہی چاہتا ہے یہ واقعہ سن 10 میں پیش آیا. لعان کی مشروعیت کی حکمت یہ ہے کہ ایسے وقت میں گواہ کا تلاش کرنا مشکل ہے, اور آدمی اس سب کو دیکھ کر اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھنے پر راضی نہیں ہو سکتا. اللہ نے اسے گلو خلاصی کے لیے لعان کو مشروع کر دیا. اس کے بعد یہ سمجھیے کہ لعان سے تفریق واقع ہو جائے گی یا نہیں واقع ہوگی, اس مسئلے میں اختلاف ہے. عثمان بدری کہتے ہیں زوج کی تفریق واقع کرنے سے تفریق واقع ہوگی,
امام ابو حنیفہ کہتے ہیں قاضی کی تفریق سے تفریق واقع ہوگی. مالک اور شاہ احمد فرماتے ہیں کہ مالک امام ابو حنیفہ احمد کا مذہب یہ ہے, مالک فرماتے ہیں کہ زوجین کے لعان مکمل ہونے پر تفریق ہو جائے گی, اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں زوج کے لعان کے مکمل ہو جانے پر تفریق واقع ہو جائے گی. ابو عبید القاسم نے سلام کہتے ہیں مہر تہمت لگانے ہی سے تفریق واقع ہو جائے گی. چلیے. وابن قال حدثنا اسحاق قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الاوزاعي قال حدثني زهري وسلم فقال يا رسول الله فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل. رسول صلى الله عليه وسلم اس طرح کے سوالات ان کی خجلت اور فاحشہ پر مشتمل ہونے کی وجہ سے ناپسند کرتے تھے. چلیے. فسأله عمر فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ہم سیاہ رنگ ادعج العنین سیاہ پتلی سخت سیاہ پتلی والا. چلیے. عظیم الالیتین خدل جساقین عظیم الالیتین موٹے سرین والا. چلیے. خدل جساقین فلا گوشت پنڈلیوں والا. چلیے. فلا حسب هو امرا الا صدق عليها وان جاء به احمر كانه احر فلا احمر تصغير احمر کی احمر غیر منصرف ہے. بدر زرکشی نے اس کی تصریف کی ہے. اس میں کیا کہتے ہیں احمر غیر منصرف ہے, بدر زرکشی کہتے ہیں منصرف ہے. بدر زمانینی نے اس پر اعتراض کیا اور کہتے ہیں جب یہ احمر کا کی تصغیر ہے اور احمر ہے غیر منصرف تو تصغیر بھی غیر منصرف ہوگی. چلیے. بامنی پورب میں اس کو ببنی کہتے ہیں, ایک جانور ہوتا ہے دو انچ کبھی ڈھائی اور تین انچ کا سرخ اور کبھی سبزی مائل ہوتا ہے, سراپا زہر ہوتا ہے جس چیز پر گزر جاتا ہے اس کو زہریلا کر دیتا. چلیے. فلا حسب هو امرا الا قد كتب عليها فجاءت به على الناس الذين عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصديق هو امرا فقال بعض نصيب الى امه وبه قال باب قوله والخامسه ان لعنه الله عليه ان كان من الكاذبين وبه قال حدثني سليمان بن داود ابو الربيع قال حدثنا خليل بن الزهري عن سالم بن سعد ان رجلا اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله رايت رجلا دعا مع امراته رجلا يقول فتقتلونه كيف يفعل فامر الله به ما ذكر في القران من التراهن فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني ايات اللعان نازل فرمائي جس میں ایت ترجمہ بھی ہے فسبت تلمنا مناسبه. چلیے. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غزي في بعض امراضك قال فتلعن وانا شاهد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فكان سنتنا يفرق بين المتلعنين وكانت حاملا فان ترحم لها وكان ابنها يدعى اليها ثم جرت السنه في الميراث ان يرثها وترث منه ما فرض الله لها وبه قال باب قوله وان رضوان على العذاب ان تشهد اربع شهادات بالله انه لمن الكاذبين وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثني ما الف ممدوده کے ساتھ سیاہ بام شریک ابن سحمہ صحابی بلوی ہیں انصار کے خلیف. امام شافعی نے کہہ دیا کہ یہ یہودی تھے تو قاضی عیاض رحمت اللہ نے ان کی تردید فرمائی. امام نووی نے باوجود شافعی ہونے کے قاضی عیاض رحمت اللہ نے کی موافقت کی ہے. چلیے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم البینۃ واحد فی ذلک فقال یا رسول اللہ یا تو بینہ لاؤ ورنہ تمہاری کمر پر حد جاری کی جائے گی. فقال يا رسول الله اذا راه احد على امراه رجلا ينطلق ويلتمس البينه فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول البينه والا احد في ذلك فقال الا انه الذي بعثك بالحق اني لصادق فلا ينزل ان الله ما يبرئ ظهري من الحد فنزل جبريل وانزل عليه والذين يرمون ازواجهم فقرا حتى روكا دیکھیے آخری بار ہے. چلیے. قال ابن عباس رضی اللہ عنہ فتلقات توقفت
خم کی روکی چلیے حتا بن نام نہ درج سے مقالت لاؤ سے قوم سایہ جو ایک مذہب مقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریک نے سماع فجا دی قدر کا مقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم لو دام مقام کتاب اللہ لگانے لی ولہ شان یعنی لعن ہو کر مسئلہ نہ ختم ہو گیا ہوتا تو زنا کے بالکل ثبوت ہو جانے کی وجہ سے نے اس پر حد جاری کر دیتا وبه قال بعض القوري والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين وبه قال حدثنا مقدم باب قولي عز وجل إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منهم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم إمام بخاري رضي الله تعالى عنه ایک تو ان آیات کے کا شان نزول بیان کرنا چاہتے اور دوسرے واقعہ عفق کی تفصیل ذکر کرنا چاہتے ہیں. چلیے افاق کذاب وذہ قال حدثنا ابو نعیم قال حدثنا سفیان عن معمر عن الزهری عن عروہ عن عروہ عن عائشہ رضی اللہ عنہ والذی تولیٰ قبلہ قال عبد اللہ بن ابی ولولا سمعتم قلتم سمعتموه قلتم ما یکون لنا ان نتکلم بهذا سبحانك هذا بهتان بخاری رضی اللہ تعالیٰ یہاں جو حدیث ذکر کی ہے یہ عائشہ کی حدیث ہے, اس میں واقعہ کو مفصل ذکر کیا گیا. مفصل واقعہ بخاری شریف میں تین جگہ آیا, ایک کتاب الشہادات میں, دوسرے کتاب المغازی باب و غزوت بنی مصطلق میں, اور تیسرے کتاب التفسیر سورہ نور کی تفسیر میں. یہاں پر کتاب المغازی میں بقدر ضرورت اس کے متعلق تقریر ہو چکی ہے, پڑھتے رہیے. بات ایسی ہوئی تو اس کی تنبیہ بھی کی جائے گی. چلیے ظفار, میرا ایک ہار ظفار کے موتیوں کا تھا جو ٹوٹ کر نکل گیا. یہ ہار انہوں نے اپنی بہن اسماء سے عاریت دیا تھا. اور ظفار کے فتح اور کسر اللہ یمن میں پہاڑ کا نام, بعض کہتے ہیں شہر کا نام, یہ شہر کا نام پہاڑ کے نام پر پڑ گیا وہاں کے موتیوں کا. چلیے قال تمس نے ابدی بابا سنی ابتغاء ہوا قال راہ الذين كانوا يراحلون لي فاحملوا هذا جي فراحلوا لائن ہے مدیر. ایسے وقت استعمال کرتے ہیں جب کوئی موجود نہ ہو. چلیے تمام تو مگر الذي كنت في وزن ان انهم سيقبضونني فيرجعون الي فبينا انا ذلك عائشہ کے کمال عقل کی بات ہے, کہتی ہیں میں نے سوچا جہاں ہم اترے تو ہمیں چلنا چاہیے, اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نہیں پائیں گے تو آدمی بھیجیں گے. چلیے فبين انا جالسه في منزل غلبتني عيني فنمت وكان سفان بن معطل سلمي يوسف مذهب غاني من ورا الجيش فادلج فاصبع عندي فدلج فدلج اخر رات میں وہاں سے گزرے. چلیے فاصبع عند منزل فراس يدها اس کے ہاتھ پر پاؤں رکھ دیا تاکہ وہ اٹھے. چلیے فانطلق يقود الراحلة حتى أتينا الجيش بعد ما نزلوا مغرين في نهر زهيرة فهل من راحلين داخلين في الوغرة, الوغرة شدة الحر. چلیے وكان الذي تولى إفراد الله بن أبي بن سلولة فقدم ایک چیز مجھ کو کھٹکتی تھی وہ یہ تھی کہ میں بیماری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لطف پیار دیکھتی تھی وہ اس بیماری میں نہیں دیکھ رہی. چلیے انی لا اعرف من رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم الذي كنت ارى منه حين اشتكي انما يذكر قضائے حاجت کے لیے رات میں جاتے تھے, بس ہمارا وقت یہی مقرر تھا, پورے دن نہیں نکلتے. چلیے وزاری کا قبل ان تتخذ الکنوف کنوف قریبا من بیوتنا و امرنا امر العرب الاول في التبرج قبل عرب الاول. اول کو مجرور پڑھ سکتے ہیں اس صورت میں عرب کی صفت ہوگا, اور مرفوع پڑھ سکتے ہیں اس صورت میں امر کی صفت ہوگا. چلیے قبل الغائب فقلنا نتعذى بالكنوف ان نتخذها عند بیوتنا فانطلقت انا وهم مستعين وهي والدہ بڑی سمجھدار تھی, سن رسیدہ تھی, انہوں نے مسئلہ کو ہلکا کرنے کے لیے کہہ دیا بیٹی جب کوئی
عورت خوبصورت ہوتی ہے اور اس کا خاوند اس سے محبت کرتا ہے تو اس کی ذرائر اس سے حسد کرتی ہے. اور دنیا کا قاعدہ ہے کہ ذرائر کی بات کی طرف کان نہیں لگاتی, اس لیے کہ وہ تو بے پر کی اڑاتی ہیں. لیکن بہرحال مسئلہ بڑا سنگین تھا, حضرت عائشہ سن کر بے حد غمگین تھی. چلیے. یعنی امسک. چلیے. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس وقت بڑا ہی سخت مشورہ دیا جس کا داغ حضرت عائشہ کے دل پر ہمیشہ کے لیے لگ گیا اور ہمیشہ کے لیے متنفر ہو گئی تھی, کبھی علی کا نام سننے کو راضی نہیں. اور حقیقت یہ ہے بھائی کہ حضرت علی کا مشورہ نہایت قاسی تھا, سخت تھا. اگرچہ اس کی توجیہ کی جاتی ہے کہ صاحب علی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے چینی نہیں دیکھی جاتی تھی, اور طلاق ہو جانے کے بعد پھر رجعت ممکن تھی جب واقعے کی صفائی ہو جاتی, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ علی کا مشورہ بالکل سوکھا مشورہ تھا, کوئی بھی اس کو پسند نہیں کر سکتا. بہرحال کیا کیا جائے, تقدیر الہی ہر چیز اثر ڈالتی ہے, جو مقدر تھا وہ ہو گیا. چلیے. قالت فدعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بریرہ فقال اے بریرہ هل رأيت من شيء يريب به قالت بریرہ والذی من انها جاریۃ حدیثۃ سن تنام عن اجنی اہلیہ فتاتی تاریخ. یعنی اور تو ان میں کوئی عیب ہے نہیں, ایک ہے نہ عمر بچی ہیں, آٹا گوند کے چھوڑ دیتی ہیں, بکری آ کے کھا کے چل دیتی ہے. مطلب یہ ہے ایسی بھولی بھالی سیدھی سادی ہیں, بھلا ایسی عورت سے اس طرح کا کچھ ظہور ہو سکتا. جو عورت ایسی ویسی ہوتی ہے وہ تو بڑی چنٹ ہوتی ہے. چلیے. فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاستاذر ایوب من عبد الله بن ابی بن سلول. فاستاذر من عبد الله بن ابی بن سلول. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن ابی بن سلول سے عذر طلب کیا, یعنی فرمایا من یعذرنی, کون مجھ کو معذور جانے گا اگر میں عبداللہ بن ابی بن سلول کو اس کی زیادتی پر سزا دوں. چلیے. قالت فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلی من بریا معاشر المسلمین من یعذرنی من رجل قد بلغنی اداه فی اهل. سعد بن معاذ الانصاری. سعد بن معاذ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا انا اعذرک, یا رسول اللہ میں اس سے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مدد کروں گا اس کے مقابل میں. یہاں پر اشکال یہ ہے کہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ جنگ خندق میں شریک ہوئے, ان کی رگ اکھل میں چوٹ آئی اور مسجد نبی میں ان کو ٹھہرا دیا گیا تھا تاکہ حضور ان کی عادت کریں, اور پھر غزوہ بنو قریظہ پیش آیا. سعد نے اس میں اپنا فیصلہ سنایا تقتل المقاتل اور تصب ذریا, اور اس کے بعد ان کا زخم ٹوٹ گیا اور انتقال ہو گیا. تو وہ واقعہ عفق میں جو سن 5 ہجری میں پیش آیا ہے کیسے شریک ہو سکتے ہیں؟ حافظ ابن عبدالبر, ابو محمد ابن زاہد, قاضی ابن عربی تو فرماتے ہیں کہ یہ وہم ہے, اور قاضی ابن عربی رحمت اللہ علیہ اس پر اتفاق نقل کر دیا. بعض لوگوں نے اس اشکال کا جواب یہ دیا ہے کہ خندق و قریظہ کا واقعہ مریسی کے بعد پیش آیا, اس پر یہ اشکال ہے کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سب سے پہلا مشہد جس میں وہ جنگ میں شریک ہوئے ہیں غزوہ خندق, اور
قریشی میں ان کی شرکت مسرہ, تو اگر قصہ مریسی بات پہلے پیش آیا ہو تو یہ کہنا کیسے صحیح ہو سکتا ہے کہ ان کا پہلا مشہد غزوہ خندق ہے, ان کا پہلا مشہد تو مریسی ہوگا. اور یہ جو بات علماء نے اس کا جواب دیا ہے کہ مریسی میں اپنے باپ کے تابع چلے گئے ہوں گے, اس پر یہ اشکال ہے اگر ایسا ہوتا تو کہیں تو حضرت ابن عمر تصریح کرتے کہ میں مریسی میں اپنے والد کے تابع ہو کر گیا. نمبر تین, تیسرا جواب بعض علماء بیہقی وغیرہ نے دیا, وہ یہ فرماتے ہیں ممکن ہے کہ بنو قریظہ کے بارے میں حکم لگانے کے فوراً بعد زخم نہ پھوٹا مؤخر ہو گیا ہو, زخم سوکھا رہا ہو, حتیٰ کہ غزوہ بنو المصطلق پیش آیا ہو اور واقعی ہوا ہو اور پھر انہوں نے اس میں بات چیت کی ہو اور بات چیت کرنے کے بعد زخم پھوٹا. بہتی نے جو احتمال پیدا کیا ہے وہ نہایت ہی مناسب ہے اور اس سے اعتراضات دور ہو جاتے ہیں. چلیے, ان كان من الوسط زارته عنقه وان كان بثمانين من الخدرج امرتنا ففعلنا امرك قال فقال صعب بن عباده وهو سيد الخدرج وكان قبل ذلك رجلا سعيد. پہلے ان سے کوئی خلاف السلام وعد ظاہر نہیں. فقال لسعد قد قتل عبد الله لا تقتله ولا تقتله على قدره. فقام سعد بن حزين وهو ابن عم سعد فقال لسعد بن عباده قد قتل عبد الله. سعد بن سعد بن معاذ. چلیے, فقال لسعد بن عباده قد قتل عبد الله لنقتلنه فانك منافق تجاد عن المنافقين. فتساور الحيان الاوس والخدر حتى هم ان يقتلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما على المنبر. فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفزهم حتى سكتوا وسكت. قال فما قصد يوم ذلك من قبلها. وقال لبس شهرا الى يوحى اليه في شاني. قال فتشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم جب حضور نے بات پوری کی تو میرے آنسو رک گئے. قاعدہ یہ ہے کہ شدت غم میں بدن کے اندر حرارت پیدا ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے آنسو خشک ہو جاتی ہیں. بمبئی میں ایک عورت ہیں یورپ کی رہنے والی سادات, 32 سال کے ان کے خاوند تھے, ان کا اغوا کر کے ان کو ختم کر دیا. 12-13 سال کا ان کا بچہ تھا. تیسرے ہی دن ماں نے پاؤ روٹی لینے کو بھیجا, وہیں سے اس کو بھی اڑا دیا. ان کے ایک عزیز کہتے تھے اب وہ روتی ہیں تو خون آنسو کے بدلے خون روتی ہیں. اس ظلم کی انتہا اللہ اکبر. تجارت نہیں دیکھ سکتے لوگ کہ اس کی تجارت اچھی کیوں چلتی ہے. انسانیت رخصت ہو گئی. یہود و نصارہ نے ایسے طریقے سکھائے کہ لوگ انسان کے بجائے حیوان ہو جائیں. چلیے, حتى ما أحس منه قدرة فقلت لأبي أجب رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال. قال والله ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. علماء یہ بات ہیں, عجیب عجیب حسد کے راستے. کیا بات. فقلت لأمي أجيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت ما أدري ما أقول لرسول الله. وتم صدقتم به فإن فلئن قلت. یہ بات تمہارے دلوں میں قرار پکڑ گئی ہے اور تم اس کی تصدیق کرتے ہو. چلیے, فلئن قلت لكم إني بريئة والله يعلم أني بريئة فتصدقوني. ولئن اعترفت لكم بأمر والله يعلم أني منه بريئة لا تصدقوا. راح بذم الواو فكر را والألف الممدودة. وہ شدت جو وحی کی وجہ سے حاصل ہوتی تھی, اصل میں برہا کا اطلاق ہوتا ہے اس بخار پر, اس شدت پر جو بخار کی تیزی کی وجہ سے ہوتی ہے. اور چونکہ وحی کے نزول سے آپ کے بدن شدید گرمی ہو جاتی تھی, اس لیے اس وقت کی شدت کو برہا سے تعبیر کیا گیا. چلیے, جمان کہتے ہیں چاندی کے موتیوں کو,
وهو في يوم سعد من سقل القول الذي ينزل عليه قال سقل القول الذي سلم من سقل القول الذي ينزل عليه قال فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سري عنه وهو يضحك فكانت أول كلمة تكلم بها يا عائشة أما الله قد برأ بي قالت فأمي قوم سقل سقل فر فقالت أمي قومي إليه قالت فقلت والله لا أن يغفر الله لي فرجع إلى مسته النفقة الذي كان ينفق عليه سامعني تو فاخرني تو باريني چلی من ازواج رسول الله صلى الله عليه وسلم فعصمه الله بالورع وطفقت اختها اللہ اپنی ان کی حفاظت کی ورع کی وجہ سے یعنی ان کے مزاج میں ورع و تقویٰ تھا اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت فرمائی وطفقت اختها حملت تحارق لها فحلقت في من حلق من اصحاب الافق وبه قال باب قولي ولولا فضل الله عليكم ورحمة الله مسكم فيما أبصتم فيه عذاب عظيم وقال مجاهد تلقونه يرديه بعضكم عن بعض تفيزون تقولون تلقونه يرديه بعضكم عن بعض تفيزون تقولون تلقونه تشديد القاف کے ساتھ تلقی سے تلقی ایک دوسرے سے لینے کا نام ہے اسی لیے فرمایا یرویہ بعضکم عن بعض چلیں وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سليمان عن حسين عن ابي وائل عن مسروق عن عمر بن عائشة رضي الله عنها انها قالت لما رؤيت عائشة قرب موسيا عليها وبه قال بعض قوله تلقونه بأسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم امام بخاری کی غرض سے تلقونه کی قرآن کو بیان کرنا کیا ہم قراۃ بتشدید القاف تلقی سے پڑھتے ہیں اور حضرت عائشہ کی قراۃ تلقونہ بتسر اللام ولق سے بھی ولق کہتے ہیں کہ چلیے وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن عمرو جرير اخبرهم قال ابن مليح قال سمعت عائشه تقرا تلقونه بألسنتكم وبه قال بعض قوله ولولا اذ سمعتم قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم وبه قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا يحيى عن عمر بن سعيد عن ابي حسين قال حدثني ابن ابي مليح قال استاذنا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال يعني حضرت ابن عباس نے آنے کی اجازت چاہی تو کہنے لگے آخر مجھ کو تعریف کریں گے کیا فائدہ لوگوں نے کہ بڑے آدمی ہیں حضور کے چچالات بھائی ہیں اور وجوہ مسلمین اشراف میں سے ہیں کہنا جی اچھا اجازت دے دو چلیے قالت اذن له فقال كيف تجدين اخي قال ابن خير اني اتقيت قال فانت بخير ان شاء الله زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم ينكر چلیے ولم ينكر وترا غيرك تو ونزل وزرك من السماء تین تمہاری خوبیاں چلیے ودخل ابن زبیر خلافه فقال دخل ابن عباس فاثنى علی وجدت انی خلافه خلفه پیچھے چلیے وجدت انی کنت نسی منسیا نسی منسیا بھولی بسری جب حضرت اقدس شاہ عبدالقا شاہ رفیع الدین صاحب رحمت اللہ علیہ یہاں ترجمہ کر کے جو پہنچے تو ان کی سمجھ میں نہ آیا کہ نسی منسیا کا کیا ترجمہ کریں ایک دن اوپر بیٹھے ہوئے تھے دودھ والی آئی اور کسی سے بات کر رہی تھی دورانے کو قدوس نے کہا میں تو بھولی بسری ہو گئی اس پر حضرت شاہ صاحب کا ذہن منتقل ہو گیا کہ نسیم منسیہ کا ترجمہ ہے بھولی بسری چلی وبه قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد قال حدثنا ابن عون عن القاسم ان ابن عباس رضي الله عنهما استاذن على عائشه رضي الله عنها نحوه ولم يذكر نسيم منسيا وبه قال باب قول يعيدكم الله ان تعودوا لمثله ابدا وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا کیونکہ یہ آیت بھی واقعی ہی میں اتری ہے اس لیے امام بخاری نے اس کو ترجمہ بنا کر واقعی کا ایک ٹکڑا یہاں ذکر کر دیا چلیے وبه قال یعنی اگر یہ تسلیم کر لیا جائے کہ والذی تولیٰ کبرہ منہم لہ عذاب عظیم تو مصداق حسان ہے تو نابینا نہیں ہو گئے ورنہ صحیح یہ ہے کہ آیت کا مصداق عبداللہ ابن ابی منافق ہے چلو قال سبحانہ تعالیٰ ذہاب بصری قال فقال حسان رضان ما تزن بریبت و تصبح حسان رضان ما تزن بریبت و تصبح غرصا من لقوم الغوافلی حسان پارساں رضان باوقار ماتزن بریبتی کسی شک کی بات کے ساتھ متہم نہیں کی جاتی ہیں اور صبح کرتی ہیں اس حال میں کہ بھوکی ہوتی ہیں غافلہ عورتوں کے لحوم سے یعنی کسی کی غیبت نہیں کرتی چلیے قالت لیکن انت ہو دیئے قالت باب قولی ہوئی یعنی انت قالت لیکن انت
کہیں اچھے میں نیچے کی طرف پڑھ رہا تو چل بابا تشبیہ کہتے ہیں کسی عورت غیر معین کے محاسن کو ذکر کرنا. چلیے قال بلست كذلك قلت تبعين مثل هذا يدخل عليك وقد انزل الله الذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. فقالت واي عذاب اشد من العمى؟ وقالت وقد كان يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضور کی طرف سے مدافعات کرتے تھے اس لیے باوجود ان کے سب کچھ کہنے کے میری طبیعت ان سے متنفر نہیں. چلو ابو اسامہ یہ تعلیق ہے امام احمد اسحاق نے یہی روایت عن نبی اسامہ مکمل نقل کی ہے. چلیے اب بن دونوں جائز تخفیف و تشدید سے تہمت لگائی. چلیے ایسے آدمی کے ساتھ تہمت لگائی جو خود بہت پاکیزہ. چلیے اسی طرح ہمارے ہندی نسخوں میں واقع ہوا اور اسی طرح زرکشی کے نسخے میں واقع ہوا. زرکشی کہتے ہیں کہ یہ یا تو ابو اسامہ کا وہم ہے یا ہشام کا. میں خود یہاں سعد ابن معاذ ہوں. میں کہتا ہوں اس میں تو کوئی تردد نہیں کہ محفوظ سعد ابن ہشام ہے لیکن نہیں ابو اسامہ کا وہم ہے